Lucky, lucky, shabash, shabash. Come on, man.
What a great! Very nice, very nice! وعليكم السلام بہت زبردست یہ دیکھا پوائنٹ اس کا لکی کام کر گیا یہ کس نے ڈالا ہے ان میں قاسم نے پھینکا اس نے تھری پوائنٹر مارا یہ تو زبردست کام ہو ویری نائس مجھے نا کوچ کا جو ہے نا انکریجمنٹ اس سے کام بنتا ہے یہ 10 سیکنڈ کے اندر امیزنگ تھرو تھی امیزنگ سپر بڑا مجھے یقین نہیں تھا ابھی صبح ہے میں بھی گھر پہنچا 7 بجے اس کے بعد ایک گھنٹہ لیٹا لیٹ نیند نہیں آتی ہے پھر میں نے کہا ادھر آتے دیکھ لیں میچ وغیرہ بچے آپ کے بچے بھی کھیلتے ہیں نہیں نہیں آپ کے بچے سارے دوستوں کے بچے ہاں میرے چھوٹے ہیں ان شاء اللہ کھیلیں گے بعد دعا کریے یہ لگیں گے اسی اسکول میں آئیں گے سر کہتے السلام علیکم شروع کراؤ یار